मोमिनीन कराम, इस डॉक्यूमेंट्री में हम आपको 22 रजब के कुन्नों के मौजे के बारे में बताएंगे कि किस तरह एक लकड़हारा और उसकी बीवी गुर्बत की हालत में ज़िंदगी बसर कर रहे होते हैं, और फिर लकड़हारे की बीवी किस तरह एक महल में झाड़ू कशी करके ज़िंदगी बसर करती है। फिर जब इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम उसके ख्वाब में तशरीफ़ लाकर नियाज़े इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम पकाने का हुक्म देते हैं, और फिर लकड़हारे के हालात किस तरह से यकसर बदल जाते हैं और वो अमीर हो जाता है। फिर किस तरह वज़ीर की बीवी इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम के इस मुआज़े का इनकार करती है, और वो वज़ीर और उसकी बीवी फिर किस तरह इताब का शिकार होते हैं, और फिर कैसे उनके हालात दोबारा ठीक हो जाते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। जज़ाकल्लाह। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन वला आलि बैतिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन अल मज़लूमीन, अम्मा बाद। किसी शहर में एक शख्स नायत मुफलिस और नादार रहता था। वो मुसीबत ज़दा हर रोज़ जंगल में लकड़ियाँ काट कर लाता और फ़रोख्त करके बामुश्किल अपना और अपने बच्चों का पेट पालता था। अफलास से तंग आकर एक रोज़ उसने बीवी से कहा कि बराए रोज़गार बाहर जाता हूँ, अजब नहीं कि परवरदिगार रहम फरमाए और हमारी मुसीबत दूर हो। ये कहकर लकड़हारा माश की तलाश में दूसरे शहर गया, लेकिन बदकिस्मती से वहाँ भी तकदीर ने साथ न दिया। हर वक्त दिल में सोचता कि कुछ पैसे हो जाएं तो अपने शहर जाऊं और अपने बाल बच्चों की खबर लूं, लेकिन कुछ ना हो सका। इसी फिक्र और परेशानी में 12 साल बीत गए, और इस अरसा में ना तो उसने बाल बच्चों को कुछ भेजा, ना उनकी खबर ली। लकड़हारे की बीवी अपने खावंद के चले जाने के बाद कुछ दिनों तक इसी फिक्र में रही कि मेरा खावंद खर्च भेजेगा, लेकिन जब उसने अरसा तक खबर ना ली और उस बेचारी पर फाके गुजरने लगे, तो लाचार होकर उसने वज़ीर के महल में जारोब कशी की नौकरी कर ली और अपना और अपने बच्चों का पेट पालने लगी। एक रोज़ लकड़हारी ने ख्वाब में देखा कि मैं वज़ीर के महल में झाड़ू दे रही हूँ कि यकजक मौला आकाए दो जहान जनाब हज़रत इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम बमा असहाब से खाना वज़ीर में तशरीफ़ लाए हैं। अपने असहाब की तरफ मुतवज्जो होकर फरमाया, आज क्या तारीख़ है और कौन सा महीना है। सहाबा ने अर्ज़ किया, या मौला आज शब 22 रजब अल मुरज्जब है। तब हज़रत ने अपनी ज़ुबान मोजज़ बयान से अरशाद फरमाया कि कोई शख्स कैसी मुश्किल में मुब्तला हो या किसी ऐसी सख्त हाजत ने परेशान कर रखा हो, हस्ब दस्तूर सवा सेर मैदा की पूड़ियाँ पकाकर 2 कुंडों में रख कर हमारे नाम की नज़र 22 रजब अल मुरज्जब बवक्त नमाज सुबह दिलवा कर हक़ सुबहान अल्लाह ताला की दरगाह में हमारे वास्ते से अपनी हाजत तलब करे। जिस वक़्त ख्वाब में लकड़हारी ने हज़रत का ये कलाम सुना, उसी वक़्त बसदके दिल नज़र करने की नीयत की और 22 रजब अल मुरज्जब को बवक्त सुबह नमाज से फ़ारिग होकर इस नज़र को मुवाफ़िक़ हुक्म जनाब इमाम अलैहिस्सलाम के पूरा किया। अब ज़रा लकड़हारी के शोर का हाल सुनिए। यहाँ तो 22 रजब अल मुरज्जब बवक्त सुबह ये लकड़हारी नज़र इमाम अलैहिस्सलाम दिला रही थी, और वहाँ लकड़हारा दरख्त पर चढ़ा हुआ लकड़ियाँ काट रहा था। उसके हाथ से कुल्हाड़ी छूट कर ज़मीन पर गिरी। उसने जो कुल्हाड़ी को निकाला तो दफीने का शुबा हुआ।
اس جگہ کو اس نے کھودا تو معلوم ہوا کہ شاہی خزانہ دفن ہے۔ اس نے اس وقت تو اس کو اسی طرح پوشیدہ کر دیا، پھر تھوڑا تھوڑا لاتا رہا اور سامان سفر تیار کرنے لگا اور سارے دفینے کو نکال کر بڑے فخر سے آزمائش وطن ہوا۔ اپنے رہنے کے لیے ایک عالیشان مکان بنوایا اور اپنی بیوی بچوں کے ساتھ آرام سے زندگی بسر کرنے لگا۔ ایک روز لکڑہاری نے اپنے خاوند سے سرگزشت بیان کی کہ جب اس نے مہینے کی تاریخ اور وقت بتلایا تو وہی وقت اور وہی دن تھا جب لکڑہارے کو دفینہ ملا تھا۔ لکڑہارا بھی صدقے دل سے ایمان لے آیا۔ ایک روز وزیر اعظم کی بیوی بالا خانے پر کھڑی ہوا خوری کر رہی تھی۔ اس کو ایک عالیشان مکان نظر آیا۔ اس نے اپنی کنیزوں سے دریافت کیا، یہ کس کا مکان ہے؟ کنیزوں نے بتایا اس لکڑہارے کا جس کی بیوی یہاں جاروب کشی پر ملازم تھی۔ یہ سن کر وزیر اعظم کی بیوی نے لکڑہاری کی بیوی کو بلایا اور مفصل حالات دریافت کیا۔ اس نے تمام حال بیان کیا، لیکن وزیر اعظم کی بیگم کو یقین نہ آیا، بلکہ دل میں یہ خیال آیا کہ اس کے خاوند نے رازنی کی ہے جس کی بدولت مالدار ہوا ہے۔ وزیر کی بیگم کا تو یہ خیال فاسق دل میں لانا تھا کہ اسی وقت وزیر اعظم پر مصیبت آئی کہ وزراء میں ایک وزیر اس کا دشمن تھا۔ اس نے موقع پا کر بادشاہ سے وزیر اعظم کی چغلی کی کہ اس نے غبن کیا ہے، حضور عالی جناب اسے طلب فرمائے۔ بادشاہ نے اسی وقت وزیر اعظم کو بلا کر حساب طلب کیا۔ وزیر اعظم صحیح حساب نہ دے سکا، چنانچہ بادشاہ غضبناک ہو گیا۔ وزیر اعظم کا سارا مال و اسباب ضبط کر کے اس کو اور اس کی بیوی کو نکال باہر کیا۔ وہ دونوں بھوکے پیاسے چلے جا رہے تھے کہ تربوز کا کھیت نظر آیا۔ وزیر اعظم نے اپنی بیگم سے 2 درہم لے کر جو اتفاق سے اس کے پاس رہ گئے تھے اس کا تربوز خرید کر رومال میں باندھ لیا کہ کسی جگہ اطمینان سے بیٹھ کر کھائیں گے۔ اتفاق سے جس دن وزیر اعظم پر عتاب آیا تھا اسی دن شہزادہ بھی شکار کو گیا اور رات تک واپس نہ آیا، تو بادشاہ نے پریشان ہو کر وزیروں سے مشورہ کیا کہ ساری رات گزر گئی اور ابھی تک شہزادہ واپس نہ آیا۔ اسی وزیر نے جس نے وزیر اعظم سے چغلی کھائی تھی بادشاہ سے عرض کیا کہ مجھے تو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ وزیر اعظم نے بوجہ دشمنی موقع پا کر شہزادے کو قتل کر دیا۔ یہ سن کر بادشاہ نے وزیر اعظم کی گرفتاری کا حکم دیا۔ سپاہی گئے اور وزیر اعظم اور اس کی بیوی کو پکڑ لائے۔ اس وقت تک وزیر اعظم نے تربوز کو نہ کھایا تھا بلکہ اسی رومال میں بندھا ہوا تھا، اسی حالت میں گرفتار ہو گیا۔ بادشاہ نے دیکھا کہ رومال میں سے خون چھلک رہا ہے اور رومال کھول کر دیکھا گیا تو اس میں شہزادے کا سر نظر آیا۔ بادشاہ اپنے بیٹے کا سر دیکھ کر رونے لگا اور حکم دیا کہ رات بھر وزیر کو قید میں رکھو، صبح اس کو قتل کر دینا۔ وزیر اعظم اور اس کی بیوی جیل خانے میں بھیج دیے گئے۔ وزیر اعظم نے اپنی بیوی سے دریافت کیا کہ یہ بات ابھی تک معلوم نہ ہو سکی کہ ہم پر یہ ناگہانی مصیبت کیسے آ گئی، کون سا گناہ ہم سے سرزد ہوا جس کی سزا بھگت رہے ہیں۔ اس پر وزیر اعظم کی بیگم نے لکڑہارے کا قصہ منوعاً بیان کیا اور کہا کہ مجھے اس نظر کا اور حکم امام جعفر صادق علیہ السلام کا یقین نہ آیا۔ وزیر اعظم نے اپنی بیوی سے کہا، اس سے بڑھ کر اور کیا خطا ہوگی، تو نے امام جعفر صادق علیہ السلام کے حکم کو جھٹلایا۔ توبہ کر، امام کا فرمانا درست ہے۔ الغرض دونوں رات بھر گریہ اوزاری کے ساتھ اپنے گناہوں کی معافی مانگتے رہے۔ صدقے دل سے اس نیاز کی نیت بھی کی۔ خداوند عالم نے ان کی توبہ قبول کر لی اور علل صبح شہزادے نے شکار سے واپس آ کر بادشاہ کی قدم بوسی حاصل کی۔
بادشاہ نے شہزادے سے دریافت کیا، اے نور چشم، تم اتنے عرصہ تک کہاں رہے؟ عرض کیا، حضور شکار نہ ملنے کی وجہ سے میں نے باغ میں قیام کیا تھا۔ بادشاہ نے شہزادے کو محل کے اندر جانے کی اجازت دی اور وزیر اعظم اور اس کی بیوی کو طلب کیا اور رومال سر کو بھی طلب کیا جس میں بجائے تربوز کے شہزادے کا سر نظر آیا تھا۔ اس رومال کو خود کھولا اور دیکھا کہ تربوز ہے۔ بادشاہ سخت متعجب ہوا اور وزیر اعظم سے دریافت کیا کہ کیا معاملہ ہے۔ وزیر اعظم نے جو قصہ اپنی بیوی سے سنا تھا منوان بیان کر دیا۔ بادشاہ نے یہ سن کر لکڑہارے اور لکڑہاری کو طلب کیا اور ان سے حالات دریافت کیے۔ انہوں نے تمام قصہ بیان کر دیا، جن کو سن کر بادشاہ صدقے دل سے ایمان لے آیا اور وزیر اعظم کو پھر اپنے عہدے پر فائز کر دیا اور چغل خور وزیر کو سزا دے کر نکال دیا۔ اللہ تعالی ہمیں اہل بیت علیہ السلام سے متمسک رہنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین، جزاک اللہ۔